अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज फोटो ट्रैवल पिंडी मिडिल विंग बॉयज़ से आपसे मुखातिब हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मज़मून उर्दू ज़ुबान कवायद जमात शीशम की असाइनमेंट नंबर 4 के हवाले से, जो आपके वीक 4 में आपको जो काम दिया गया है उसके हवाले से आज हम बात करेंगे। तख्लीकी लिखाई ख़त उर्दू ज़ुबान कवायद सफ़ा नंबर 17 पर और अदाद व हरूफ सफ़ा नंबर 18 पर आपके इस हफ्ते का काम है। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ख़त लिखा क्यों जाता है, ख़त लिखने की ज़रूरत पेश क्यों आती है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि पहले ज़माने में बातचीत करने का या गुफ्तगू करने का ताल्लुक़ जो है वो इतना मजबूत नहीं था, राब्ते इतने ज़्यादा मौसर नहीं थे। तो ऐसे वक्त में ज़रूरत थी अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाने के लिए ख़त का सहारा लिया जाता था और ख़त लिखे जाते थे जिसमें आप अपने ख़यालात को तहरीरी अंदाज में बयान करते थे। खतूत नवीसी इसी को कहा जाता है कि जो बात एक शख्स किसी दूसरे शख्स से ज़ुबानी करना चाहता है मगर फासले की दूरी के सबब ऐसा नहीं कर सकता और अपनी गुफ्तगू को लिख कर भेज देता है तो उसे ख़त कहते हैं। ख़त को आदि मुलाकात भी कहा जाता है। ख़त को मकतूब, ख़त लिखने वाले को मकतूब निगार या कातिब भी कहा जाता है और जिसे ख़त भेजा जा रहा हो वो मकतूब अलैह है जिससे आप बात करना चाहते हैं। अब आप बात करते हैं कि ख़त होती कितने किस्म के हैं। आमतौर पर 2 तरह का ख़त लिखा जाता है, एक रस्मी और एक गैर रस्मी। रस्मी ख़त में हम किसी इदारे या किसी पेशावर अफराद के बात करने के लिए या अपने मसले के हल के लिए, अपने मसले से आगाही के लिए उस इदारे को या किसी शख्स को ख़त लिखते हैं जिसमें हम सिर्फ अपने मतलब की बात करते हैं और अपनी बात को उस बंदे तक पहुंचाने के लिए इस ख़त को तहरीर करते हैं। जबकि गैर रस्मी ख़त में आप किसी दोस्त, अजीज़ व क़रीब को या अपने वालिदैन में से किसी को ख़त लिखते हैं तो आमतौर पर आप उनमें बेतकल्लुफ़ाना अंदाज़ से गुफ्तगू जो है वो इख्तियार करते हैं। जिस तरह से गुफ्तगू करते हुए आपको ख्याल रखना पड़ता है, बिल्कुल इसी तरह से तहरीर करते हुए भी आप इन्हीं बातों को मद्देनज़र रखते हैं और मर्तबे और रुतबे का ख्याल रखते हुए आप अपने अल्फाज का चुनाव करते हैं। ऐसे खतूत आमतौर पर ज़ाती या निजी खतूत कहलाते हैं। सब तरह के खतूत में कुछ बातें एक से होती हैं जिनको ख़त के अज्जा कहा जाता है। अब हम बात करेंगे ख़त के अज्जा के हवाले से, जिनको मद्देनज़र रखते हुए हम कोई भी ख़त जो है वो तहरीर करते हैं। जैसे कुछ असूल व ज़वाबित होते हैं जिनको मद्देनज़र रखते हुए हम अपनी बात को बयान करते हैं या तहरीर करते हैं। तो वो ख़त के अज्जा कौन कौन से हैं? ख़त के अज्जा में सबसे पहले है मकाम और रवानगी। मकाम रवानगी में और तारीख़ में आप हमेशा सफ़े के शुरू में दाएं तरफ कोने में लिखते हैं और उसके बाद अलक़ाब व आदाब का चुनाव आप तब अपने दोस्त, अपने सवाल के मुताबिक जिसको भी आप लिख रहे हैं उसके रुतबे के हवाले से आप तहरीर करते हैं। जैसे अलक़ाब है, आपका ख़त अगर दोस्त के हवाले से है तो आप लिखेंगे प्यारे दोस्त, दोस्त का आप नाम तहरीर कर सकते हैं, किसी भी दोस्त को जिसको आप लिखना चाहते हैं जो आपको पसंद है। उसके बाद आदाब, सलाम या इस किस्म के दूसरे अल्फाज को आदाब कहा जाता है और आप उसकी मकतूब अलैह यानी जिसको आप ख़त लिख रहे हैं उसकी हैसियत और उससे अपने ताल्लुक़ के लिहाज से भी आदाब लिख सकते हैं। उसके बाद आप हाल अहवाल दरियाफ़्त करते हैं, चूँकि ये देख लें गैर रस्मी ख़त के मुताबिक आप हाल अहवाल दरियाफ़्त करते हैं, यानी उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे या दुआ है कि आप खैरियत से हों और इस ख़त को अच्छे हाल में पढ़ रहे हों। और उसके बाद नफ्स मज़मून, आपके ख़त की सारी कहानी जो है वो यहाँ पर शुरू होती है कि आपने अब जब नफ्स मज़मून में करना क्या है, उसमें लिखना क्या है। सवाल आपके पास दिया हुआ होता है और आपने उसके मुताबिक, उस मौजू के मुताबिक आप अपने नफ्स मज़मून को तहरीर करना है।
اس میں کچھ مشکلات بھی ہو سکتی ہیں. پہلے آپ مسائل کو بیان کرتے ہیں، پھر ان مسائل کے حل کو بھی بیان کرتے ہیں، اور اختتام میں آپ ہمیشہ دعائیہ کلمات غیر رسمی خط کا حصہ ہیں. آپ اپنی نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہیں، اور اس کے بعد اپنا نام اور جس کو آپ خط لکھ رہے ہیں مکتوب علیہ کے ساتھ آپ اپنا تعلق بھی ظاہر کرتے ہیں. پیارے بچوں، آپ کی کتاب کا صفحہ نمبر 17، اس پر ایک نمونے کے طور پر ایک خط تحریر کیا گیا ہے، جس میں آپ کے لیے بہت واضح طور پر ان تمام اجزاء کی نشاندہی کر دی گئی ہے اور اس کے مطابق تحریر کیا گیا ہے نیک تمناؤں کے ساتھ. یہاں پر آپ اپنا نام لکھ سکتے ہیں، تحریر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو خط آپ نے لکھنا ہے وہ کیا ہے؟ آپ کا دوست اردو مضمون میں کافی کمزور ہے، اضافی شیٹ پر خط لکھ کر اسے اردو بہتر کرنے کی تجاویز دیں. بالکل اسی طرح سے جیسے آپ کو بتایا گیا ہے. خط کے اجزاء میں پہلا مقامی روانگی. عام طور پر مقامی روانگی میں یہاں پر از کمرہ امتحان لکھا جاتا ہے. مورخہ یا تاریخ، جس تاریخ کو آپ یہ خط لکھیں گے وہ تاریخ آپ یہاں لکھ سکتے ہیں. القاب و آداب، بالکل اسی طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کا دوست. یہاں آپ اپنے پیارے دوست، پیارے اسد، پیارے بلال، جو بھی آپ کا دل کرتا ہے، جو آپ کا پسندیدہ نام ہے، جو آپ کا پسندیدہ دوست ہے، آپ اس کا نام لکھ سکتے ہیں. اس کے نام آپ یہ خط لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد اس کو آپ سلام کریں گے، آداب بھی لکھ سکتے ہیں. آپ معلوم کریں گے کہ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے اور میرا یہ خط لکھنے کا مقصد کیا ہے. اب آپ اپنے مقصد کی طرف آ جائیں گے اور وہ آپ کا پہلا پیراگراف ہوگا جس میں آپ اردو زبان کی اہمیت کا ذکر کریں گے. اہمیت کے بارے میں بات کرتے ہوئے آپ بتائیں گے کہ دنیا میں ہر ملک کے لوگ اپنی قومی زبان بول کر فخر محسوس کرتے ہیں اور ہماری قومی زبان اردو ہے. اپنی زبان کے ذریعے ہم تعلیم حاصل کر کے اپنی زبان میں آسانی کے ساتھ اس کو بیان کر سکتے ہیں، اپنے مسائل کو، اپنی بات کو بیان کر سکتے ہیں. ہماری اردو زبان کئی زبانوں کے الفاظ کا ذخیرہ ہے. اس میں مختلف زبانوں کے الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے، جس میں عربی، انگریزی، عبرانی اور دیگر کئی زبانوں کے الفاظ جو ہیں وہ استعمال ہوئے. اس طرح سے آپ اردو زبان کے بارے میں اہمیت سے اپنے دوست کو آگاہ کریں گے پہلے پیراگراف میں. دوسرے پیراگراف میں آپ بتائیں گے کہ آپ کے دوست کو اردو زبان میں کون سی مشکلات پیش آ رہی ہیں. یعنی آپ کے دوست کو اردو پڑھنے میں مشکل آ رہی ہے، اردو لکھنے میں مشکل آ رہی ہے، اس حوالے سے آپ بات کریں گے. اگر پڑھتے ہوئے مشکل آ رہی ہے تو آپ اس کو بتائیں گے کہ الفاظ کی ادائیگی کے لیے سب سے پہلے حروف تہجی کو سمجھیں اور اس کو سمجھنے کے بعد مشکل الفاظ کو خط کشید کرنے کے بعد وہ تحریر کریں اور انہیں تحریر کردہ الفاظ کے معنی تلاش کر کے ان کو تحریر کریں. مشکلات کے حل کی تجاویز آپ دیں گے. اگر اس کو پڑھنے میں مشکل آ رہی ہے، الفاظ لکھنے میں مشکل آ رہی ہے، تو آپ اسے کیا تجویز دے سکتے ہیں کہ آپ اس کو بتا سکتے ہیں کہ وہ ان مشکلات پر کس طرح سے قابو پا سکتا ہے کہ وہ اپنے سبق کو آسان بنانے کے لیے اس کی لکھائی میں مشق کر سکتا ہے، مشکل الفاظ کو بار بار لکھ سکتا ہے، اپنے تلفظ اور ادائیگی کو بہتر بنانے کے لیے کسی بڑے کی مدد لے سکتا ہے، اپنے اساتذہ کی مدد لے سکتا ہے، اپنے والدین کی مدد لے سکتا ہے. اور آپ بھی ہمتاً اس کے لیے اس مشکل کو دور کرنے کے لیے یقین دلائیں گے کہ آپ اس کے ساتھ ہیں اور وہ آپ سے بھی مدد لے سکتا ہے. اس کے بعد اختتام جب آپ کریں گے تو والسلام. آپ کا دوست الف ب جیم، آپ اپنا نام لکھ سکتے ہیں لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ الف ب جیم کا استعمال کریں. امید ہے کہ آپ ایک اچھا خط ضرور لکھنے کے قابل ہوں گے اور ان تمام ہدایات پر عمل کرتے ہوئے خط تحریر کریں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ تھا آپ کا خطوط نویسی کا کام. دوسرا کام جو آپ کا ہے صفحہ نمبر 18 پر، وہ ہے اعداد اور حروف. بہت دلچسپ، بہت آسان کام ہے یہ. اس میں آپ کو یہ بتایا گیا ہے کہ درجہ ذیل جملوں میں دیے گئے اعداد کو حروف میں تحریر کیجیے. اس سال گندم کی قیمت 437 روپے فی من مقرر کی گئی ہے. دوبارہ اسی جملے کو تحریر کیا گیا ہے لیکن ان اعداد کو
حروف کی صورت میں تحریر کیا گیا ہے، یعنی یہ جو اعداد ہیں گنتی کی صورت میں آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں، ان کو آپ نے حروف میں تحریر کر دینا ہے. جیسے آپ بول رہے ہیں اسی طریقے سے آپ اس کو تبدیل کر دیں گے. ہمارے اسکول میں کل 1259 طلبہ زیر تعلیم ہیں. اب اس کو آپ حروف میں کیسے لکھیں گے، اس کے لیے آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ کی آسانی کے لیے پہلا حل کر دیا گیا ہے. دوسرا ہے ہمارے اسکول میں کل 1259 طلبہ زیر تعلیم ہیں. بالکل اسی طرح سے آپ اس کو تحریر کریں گے. ہمارے اسکول میں 1259 طلبہ ہیں. بقیہ تمام اعداد کو حروف میں آپ تبدیل کریں گے اور تبدیل کرنے کے بعد اضافی شیٹ پر لکھیں گے.